हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनवार अहमद और आज आप देख रहे हैं इस्लाम एंड हदीस चैनल को। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे मेराज का वाक़या पार्ट 1। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और एंड तक देखिएगा, क्योंकि रजब की जो 27 तारीख होती है वह मेराज की रात होती है। तो दोस्तों, उस रात को इबादत करना चाहिए और उसी दिन अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपना दीदार कराया था। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस वाक़ये के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अंत तक देखिएगा और इस वीडियो को दिल खोलकर शेयर करिएगा। हर इंसान को पता होना चाहिए कि वाक़ये में क्या हुआ था। तो दोस्तों, आइए जानते हैं। हिजरत के 2 साल पहले 27 रजबुल मुजर्रब हिजरत के 2 साल पहले 27 रजबुल मुरज्जब पीर शरफ की सुहानी और नूर भरी रात है और पैकर अनवर तमाम नबियों के सरदार, मदीने के ताजदार, दो आलम के मालिक व मुख्तार, शहनशाह अबरार, महबूब रब्बे गफ़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इशा अदा फरमाने के बाद अपनी चचाजाद बहन हज़रत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर आराम फरमाएँ कि दौलत खाने अक़दस की मुबारक छत खुली। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नीचे हाज़िर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर से मस्जिद हराम में लाकर हतीम काबा में लिटा दिया। अब आइए जानते हैं आगे क्या हुआ। अभी प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यहीं हतीम काबा में करवट के बल लेटे हुए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऊँघ का असर बाकी था कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम फिर हाज़िर हुए। इस बार उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पाक को हंसली की हड्डी से लेकर पेट के नीचे तक चाक किया, मतलब काटा, और कल्बे अतहर को बाहर निकाल लिया। फिर ईमान व हिकमत से भरा सोने का एक तश्त थाल लाया गया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतहर को आब ज़मज़म से गुस्ल दिया और फिर ईमान व हिकमत से भरकर वापस उसकी जगह पर रख दिया। अब आइए जानते हैं बुर्राक की सवारी। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में सवारी के लिए गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा एक सफ़ेद जानवर हाज़िर किया गया, जिसे बुराक कहा जाता है। इस पर जिन कसी हुई थी, लगाम पड़ी हुई थी और इसकी रफ़्तार का आलम यह था कि हद निगाह, मतलब जहाँ तक नज़र पहुँचती वहाँ अपना कदम रखता। सुभान अल्लाह। बुलंदी पर चढ़ते हुए इसके हाथ छोटे और पाँव लंबे हो जाते और नीचे उतरते हुए हाथ लंबे और पाँव छोटे हो जाते, और बुलंदी पर चढ़ते हुए हाथ छोटे और पाँव लंबे हो जाते और नीचे उतरते हुए हाथ लंबे और पाँव छोटे हो जाते, जिसकी वजह से दोनों सूरतों में इसकी पीठ बराबर रहती और सवार को किसी किस्म की मशक्क़त का सामना न होता। सरवर कायनात शहंशाह मौजूदात महबूब रब्बुल अर्दे व समावात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब उस पर सवार होने का इरादा फरमाया और इसके करीब तशरीफ़ लाए तो इसी ने खुशी से फूले न समाते हुए उछल कूद शुरू कर दी। यह देखकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना हाथ इसकी गर्दन के बालों की जगह पर रखा और फरमाया, ए बुर्राक, तुझे हया नहीं आती? खुदा ज़ुल जलाल की कसम, हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ज़्यादा इज़्ज़त व करामात वाली कोई हस्ती तुझ पर सवार नहीं हुई। ये सुनकर बुर्राक हया के मारे पसीने पसीने हो गया और उछल कूद ख़त्म करके पुरसुकून हो गया। बैतुल मुक़द्दस की तरफ रवानगी हुई। फिर सैयद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुर्राक पर सवार हुए और इस शान से बैतुल मुक़द्दस की तरफ रवाना हुए, जैसा कि हज़रत सैयदना अल्लामा बुसैरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की शब हरम काबा से हरम बैतुल मुक़द्दस इस शान से सफ़र किया जैसे 14वीं रात का चाँद सख्त तारीक रात के अंधेरों में नूर बिखेरता हुआ चलता है। इस नूरानी सफ़र में फ़रिश्तों के सरदार हज़रत सैयदना जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। 3 मकामात पर नमाज पढ़ी।
دوران سفر ایک مقام پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتر کر نماز پڑھنے کو کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی۔ حضرت جبرائیل نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس جگہ نماز پڑھی ہے؟ جبرائیل امین فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طیبہ یعنی مدینہ شریف میں نماز پڑھی ہے، اسی کی طرف ہجرت ہوگی۔ پھر ایک اور مقام پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتر کر نماز پڑھنے کے لیے کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض گزار ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں نماز پڑھی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طور سینا پر نماز پڑھی ہے، جہاں اللہ عز و جل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہم کلامی کا شرف عطا فرمایا تھا۔ پھر ایک اور جگہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتر کر نماز پڑھنے کے لیے کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں نماز پڑھی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت لحم میں نماز پڑھی ہے، جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی۔ سفر بیت المقدس سے چند مشاہدات ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ قدرت کے عجائبات کا مشاہدہ فرماتے ہوئے شہنشاہ موجودات سیاح کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف رواں دواں تھے کہ راستے کے کنارے ایک بوڑھی عورت کھڑی ہوئی آپ نے دیکھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے دریافت فرمایا، یہ کون ہے؟ عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑھے چلیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ گئے۔ پھر کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار کر کہا، یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ادھر آئیے۔ لیکن حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پھر وہی عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑھے چلیے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے بغیر آگے بڑھ گئے۔ پھر ایک جماعت پر گزر ہوا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کرتے ہوئے کہا، یعنی اے اول صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلامتی ہو، اور اے آخر صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلامتی ہو، اے حاشر صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلامتی ہو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سلام کا جواب مرحمت فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا۔ پھر ایک دوسری جماعت پر گزر ہوا، وہاں بھی ایسے ہی ہوا۔ پھر تیسری جماعت پر گزر ہوا، وہاں بھی ایسے ہی ہوا۔ بعد میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا، وہ بڑھیا جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے کے کنارے کھڑی ہوئی ملاحظہ فرمایا تھا، وہ دنیا تھی۔ اس کی صرف اتنی عمر باقی رہ گئی ہے جتنی اس بڑھیا کی ہے۔ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتا، وہ اللہ عز و جل کا دشمن ابلیس شیطان تھا۔ چاہتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف مائل ہو جائیں۔ پھر جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کیا تھا، وہ حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ دوستو، یہ رہا پارٹ 1، 9 منٹ کی ویڈیو ہو گئی ہے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب ہم آپ کے لیے پارٹ 2 بھی لائیں گے، جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر پہ نماز پڑھ رہے ہیں، قبر کے اندر نماز پڑھ رہے ہیں، مطلب نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تھا۔ تو دوستو، سیکنڈ پارٹ ہم یہاں سے چالو کریں گے، اور دوستو اگلے پارٹ میں ہم آپ کو بتائیں گے آسمانوں کا سفر بھی انشاءاللہ، مطلب پہلے آسمان سے لے کر 7ویں آسمان تک ہم انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے۔ انبیاء اکرام کی خطبے بتائیں گے، 2 شراب کے پیالے کے بارے میں بتائیں گے، اور بھی بہت ساری انٹرسٹنگ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو آپ بالکل سیکنڈ پارٹ مت چھوڑیے گا اور دیکھیے گا اور اس ویڈیو کو دل کھول کر شیئر کریے گا۔ اور دوستو، ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ۔ اور دوستو، اگر آپ کو ہمارا چینل پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریے گا، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اور دوستو، جو ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن ہوتا ہے اس کو بھی دبائیں۔ اس کو دبانے سے ہوگا یہ کہ جب بھی ہم کوئی بھی ویڈیو ڈالیں گے تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے گا، اور آپ ہماری ہر ویڈیو دیکھ پائیں گے۔ اور دوستو، جو سیکنڈ پارٹ آئے گا اس کو بھی آپ ضرور دیکھنا، اور ضرور سب لوگوں کو شیئر کرنا۔ ہم انشاءاللہ آج شام کو سیکنڈ پارٹ آپ کے لیے لا دیں گے۔
تو دوستو ہم چلتے ہیں اور ہم آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔